महबूब ने फरमाया मन कानत लहू उनसा, अल्लाह ताला ने किसी को बेटी दी, आज जिसके यहाँ लगातार 2 बेटियां पैदा हो जाए ना तो खावंद भी अपनी बीवी को ताने देता है, तू बच्चियां पैदा करने वाली मशीन है। सास कहती है कि तुझसे उम्मीद ही नहीं है कि तू बेटा में देगी, वारस देगी। ये बात याद रख लो, जमाना इस बात पर शायद है। माँ बाप से वफा इतने आज तक बेटों ने नहीं की जितनी वफा बेटियों ने की है। वो अपने मेके ससुराल चले जाए, वहां जाकर भी उनकी नजर मेके में रहती है, मेरी माँ का हाल कैसा है, मेरे बाप का हाल कैसा है। वो माँ बाप जो ओवर टाइम लगाकर मेरे मजदूरियां करके तमाम जायदादें बेटों के नाम लगा देते हैं, बेटियों का हक मारकर वो हिस्सा भी बेटों को दे देते हैं। तो जब माँ और बाप आग बंद करते हैं तो वही बेटे माँ बाप की जायदाद और विरासत पर आपस में लड़ते हैं, झगड़ते हैं। एक माँ है, एक बाप है, 10 बच्चों का कुंभा कबीला दोनों मिलकर परवान चढ़ाते हैं। एक माँ बाप मिलकर पूरा खानदान संभाल लेते हैं, लेकिन 10 बच्चों से एक माँ नहीं संभाली जाती। जब बाप फौत होता है तो एक भाई कहता है मेरे भाई माँ को तू अपने साथ रख ले, तुझे कहता नहीं मेरे हालात ठीक नहीं तू साथ रख ले। माँ मर जाए, बाप अकेला हो जाए तो बाप अब देखता है अब कौन सा बेटा मुझे अपने साथ रखेगा। हर बेटा परेशान है, मेरे हालात ठीक नहीं। अरे उस एक बाप के हालात कैसे थे जिस एक बाप ने 10 बच्चों को बेटियों को परवान चढ़ाया, उनकी तालीम का ख्याल रखा, उनकी खुराक का ख्याल रखा, उन सब की शादी ब्याह की। उस एक बाप ने ये तो नहीं कहा था मेरे हालात ठीक नहीं है मैं इसको पढ़ाता नहीं हूँ, मेरे हालात ठीक नहीं है मैं इसको गोश्त खिलाता नहीं हूँ, मेरे हालात ठीक नहीं है मैं इसकी शादी नहीं करता। एक बाप है, एक माँ है, पूरे खानदान को संभाल लेते हैं, लेकिन ये खानदान मिलकर माँ बाप को संभाल नहीं पाता। लिहाजा अल्लाह के महबूब फरमाते हैं ये जमाने की रीत और रवाज है, बेटों को बेटियों पर हर कोई तरजीह देता है, हर कोई कहता है कि या अल्लाह बेटा दे। एक शायर है हमारे पाकिस्तान का खलीलुर रहमान कमर, वो कहता है कि जरा हौसला देखो मेरी बेटी का, जरा हौसला देखो मेरी इस बेटी का, इसके सामने हम बेटे खुदा से मांगते हैं। तो किसी की बेटी थी ना, इसके सामने कहते हैं यार हमें बेटा दे दे, ये कोई नहीं कहता यार मुझे बेटी दे दे। बेटी के सामने हम बेटे खुदा से मांगते हैं, और जब वो बेटा बड़ा होता है तो वही बेटा बाप को आगे निकालता है, वही बेटा कहता है अब्बा चुप कर किसी बंदे को बात करने दे। अब्बा तू किस जमाने की बात करता है, अब ओल्ड फैशन खत्म हुआ, अब जमाना जदीद हो गया। उस वक्त जब बाप बेहोश हो जाता है और उसको ऑक्सीजन लगती है और डॉक्टर का लंबा चौड़ा बिल छपाते हैं और बेटा डरता है मेरे पास पैसे नहीं है, तो बेटी अपने कान के जेवर निकाल कर कहती है मेरे भाई मेरे जेवर भेज दो, मेरे बाप का बिल पे कर दो। वो बेटियां तो अपना जेवर भेज कर भी अपने बाप पर माँ पे फदा होती हैं। तो आज उस बेटी के पैदा होने पर हम क्यों परेशान होते हैं। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं जब किसी की हाँ बेटी पैदा होती है फरिश्तों की जमात उस घर में नाज़िल होती है। वो फरिश्ता कहता है जो सरदार फरिश्ता होता है, कहता है जो बंदा भी इस बेटी की निगहदाश्त करेगा, इससे प्यार करेगा, इससे मोहब्बत करेगा, ये बेटी उसके लिए जहन्नम के सामने दीवार बनेगी। और जब किसी के हाँ बेटा पैदा होता है बस एक फरिश्ता नाज़िल होता है और वो फरिश्ता उस बेटे के माथे पे बोझा देकर कहता है जो भी इसकी निगहदाश्त करेगा अल्लाह की उस पर सलामती होगी। बेटी आए फरिश्तों की जमात आती है, बेटा आए तो एक फरिश्ता आता है, यहाँ से हमको देखना है हमने बेटियों के साथ कितना इंसाफ किया। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं मन कानत लहू उनसा, जिसको अल्लाह ने बेटी ना फरमाई वलम जो इदहा, उसने बेटी की इहानत नहीं की, बेटी को बेइज्जत नहीं किया, बेटी की तौहीन और तजलील नहीं की है, बल्कि बेटी के सर पर शफ़क़त से मोहब्बत पर हाथ रख दिया। वलम युहिनहा, उसकी इहानत नहीं की, उसकी तौहीन नहीं की। वलम युसिर वलदहु अलैहा, और बच्चों को अपनी बच्ची पर तरजीह नहीं दी है। हम ये कहते हैं कि बच्चे तो हमारे वारिस है ना, बच्चे तो हमारे बाजू में है, बच्चे हमारी ताकत है, बेटियां तो पराया माल है, आज हमारे घर है कल ससुराल चली जाएगी, इन पर खर्च करने से क्या हमको मिलेगा, ये पराया माल है। ये पराया माल नहीं, दर हकीकत इस आरज़ी दुनिया के खत्म होने के बाद जब दायमी दुनिया आएगी, जब आखिरत का जहां आएगा, बेटे काम नहीं आएंगे, वहां पर भी काम आएगी तो बेटियां काम आएंगी, वहां पर वो बेटियां काम आएगी जिनसे आज अल्लाह की रजा के लिए प्यार करोगे। बेटियों को अपने बेटों से हकीर नहीं जानोगे, ऐसा नहीं हो
کہ گھر کھانا پکے پہلے بیٹے کو دو، بعد میں بیٹیاں ہمارے کو ہم ایسے اپنے گھروں میں دیتے ہیں جب کھانا پکتا ہے نا پہلے گھر کے سربراہ مرد کو دیا جاتا ہے، پھر بیٹوں کو دیا جاتا ہے، پھر ماں اور بیٹیاں مل کر آخر میں کھاتی ہیں۔ یہ اسلامی ماحول نہیں ہے۔ اللہ کے محبوب نے اپنی بیٹیوں سے پیار کیا، صحابہ نے اپنی بیٹیوں سے پیار کا یہ اظہار کیا، جب بھی گھر کوئی چیز لاتے پہلے بیٹی کو دیتے، بعد میں بیٹوں کو دیتے، جب کچھ گھر میں چیز پکاتے پہلے بیٹی کو دیتے، بعد میں بیٹوں کو دیتے، اس لیے کہ اللہ کے محبوب کی زبان سے صحابہ نے سنا حضور فرمایا جس کو اللہ نے 2 بیٹیاں دی اس نے ان سے پیار کیا، کل قیامت والے دن وہ بندہ اور میں محمد ایسے ہوں گے جیسے ہاتھ کی 2 انگلیاں ہیں۔ سرکار نے ہاتھ بلند کیا اور ہاتھ بلند کر کے صحابہ کو دکھایا میں جیسے یہ 2 انگلیاں ملی ہوئی ہیں نا، وہ بندہ جس نے بیٹیوں سے پیار کیا کل جنت میں میرے ساتھ ایسے مل جائے گا جیسے ہاتھ کی 2 انگلیاں ہیں۔ ایک صحابی اٹھتے ہیں کہتے ہیں یا رسول اللہ جس کو اللہ نے بیٹی دی وہ کیا کرے گا؟ یہ تو بشارت اس کے بارے میں جس کو اللہ نے 2 بیٹیاں دی۔ یا رسول اللہ جس کو اللہ نے 1 بیٹی دی وہ کس درجے میں جائے گا؟ اللہ کا محبوب فرمایا جس کو اللہ نے 1 بیٹی دی اس نے بیٹی سے پیار کیا، بیٹے کو بیٹی پر ترجیح نہ دی، بیٹے کو بیٹے پر افضل نہ جانا، بیٹی اور بیٹے کے ساتھ مساویانہ سلوک کر کے محبت کا اظہار کیا اور اچھے طریقے سے عزت کے ساتھ اس کو اس کے سسرال میں بھیج دیا۔ فرمایا وہ بندہ جس کی 1 بیٹی ہے وہ بندہ اور میں محمد بھی جنت میں ایسے ہی جائیں گے جس ہاتھ کی 2 انگلیاں ہیں۔ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں من کانت لہ انثی ولم یعدھا ولم یہنھا ولم یؤثر والدہ علیہا، جس کو اللہ نے بیٹی دی اور اس نے اس کی توہین نہ کی، بیٹے کو بیٹے پر ترجیح نہ دی اور اس کو زندہ درگور نہ کیا، فرمایا کیا ہوگا؟ فرمایا ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ اس بچی کی برکت سے اس گناہگار باپ کو جنت میں داخل فرما دے گا۔ اللہ کے محبوب ایک دن بیٹھے تھے مسجد نبی میں، صحابہ کرام سوالات کر رہے تھے، سرکار ان کے سوالوں کے جواب دے رہے تھے۔ پھر سرکار نے فرمایا صحابہ تم نے مجھ سے سوال کیے اب میں تم سے سوال کرتا ہوں، مجھے تم میرے سوال کا جواب دو۔ صحابہ ہمت خوش ہو گئے، اللہ کے محبوب ہم سے کیا پوچھتے ہیں؟ سرکار نے فرمایا میرے صحابہ مجھے بتاؤ کہ اس روئے زمین پر سب سے بہترین سب سے افضل صدقہ کون سا ہے؟ لوگ صدقہ و خیرات کرتے ہیں، زکات دیتے ہیں، عشر دیتے ہیں، فطرانہ دیتے ہیں، اپنی روزی روٹی میں سے ماہانہ خرچہ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے راستے میں خیرات کرتے ہیں۔ صحابہ یہ سارے صدقے ہیں، سارے اجر والے ہیں، لیکن مجھے یہ بتاؤ سب سے بہترین صدقہ سب سے افضل صدقہ جو اللہ کی نگاہ میں سب سے پیارا صدقہ ہے وہ کون سا ہے؟ ہر صحابی نے اپنے نقطہ نظر کا اظہار کیا، اپنے علم اور اپنی صلاحیت کے مطابق اس نے جواب دیا۔ تمام صحابہ کرام کے جب وہ جوابات کو سننے کے بعد اللہ کے محبوب نے فرمایا جو بات تم نے کہی وہ بھی ٹھیک ہے لیکن میری نگاہ میں اعلیٰ صدقہ ایک اور ہے۔ اب آؤ میں تم کو بتاتا ہوں اس روئے زمین پر سب سے افضل صدقہ کون سا ہے۔ اس حدیث پاک کو امام ابن ماجہ نے نقل کیا اور اس کی راوی حضرت سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قالا الا ادلکم الا افضل صدقہ، اے میرے صحابہ کیا میں تم کو اس روئے زمین پر سب سے افضل صدقے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ قالوا بلا یا رسول اللہ، صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ کیوں نہیں، مہربانی فرمائے وہ صدقہ ہم کو بتائیں کہ وہ سب سے افضل صدقہ کون سا ہے تاکہ ہم وہ صدقہ کریں اور اللہ کے قریبی ہو جائیں۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا سنو، فرمایا افضل صدقہ، فرمایا افضل صدقہ کون سا ہے؟ فرمایا قالوا بلا یا رسول اللہ، قال ابنتک مردودۃ الیک لیس لہا کاسب غیرک، فرمایا وہ تمہاری بیٹی جس کی تم نے شادی کر دی اپنے سسرال چلی گئی، یا اس کا خامد فوت ہو گیا یا اس کو طلاق ہو گئی، دونوں صورتوں میں وہ لوٹ کر تمہارے گھر واپس آ گئی۔ جب ایسی بیٹی باپ کے ہاں واپس آتی ہے یا باپ فوت ہوئے تو بھائی کے ہاں ایسی بیٹی بہن واپس آتی ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ اب مجھ پر تاوان پڑ گیا، مجھ پر چٹی پڑ گئی، میں پہلے اپنے گھر کا خرچہ بڑا مشکل سے چلا رہا تھا، اب ایک اور ساتھ مصیبت آ گئی ہے، یہ بھی آئی ہے، ساتھ اپنے 2 بچے بھی لے آئی ہے، اب مجھے ان کو بھی برداشت کرنا پڑے گا۔ فرمایا تم دنیا جہان کے سارے صدقے کر لو، وہ ایک طرف ہے، وہ تمہاری بہن، وہ تمہاری بیٹی جو سسرال سے لوٹ کر اپنے باپ کے پاس آ جائے، اپنے بھائی کے پاس آ جائے، خواہ اس کو طلاق ہو جائے یا اس کا خامد فوت جائے، فرمایا تم
اس کو اپنے رزق سے جو کھلاؤ گے فرمایا کائنات میں سب سے بڑا صدقہ وہی ہے جو تم اپنی بہن بیٹی کے منہ میں ڈالو گے. فرمایا سارے صدقے ایک طرف ہیں کیونکہ وہ اب بے یار و مددگار ہے. اس کا خاوند فوت ہو گیا یا اس کے خاوند اسے چھوڑ دیا, اب اس کا کمانے والا کوئی نہیں ہے. لیس لہا کاسب, اس کا کمانے والا کوئی نہیں ہے. اپنی روزی سے, اپنے رزق سے, اپنے دسترخوان سے اپنی بیٹی کو سیراب کرو. جب تمہاری بیٹی تمہارے گھر سے آ کر کھائے گی وہ ایک نوالا منہ میں ڈالے گی, اللہ پہاڑ جتنا صدقہ تمہارے نام میں معاملہ کر بنا دے گا.